बद्दू आ गया हुजूर की बारगाह में कुछ मांगने के लिए। मौला कायनात रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, सरकार जब किसी बात का जवाब ना देना चाहते थे तो खामोश हो जाते थे, कुछ देर खामोश रहते थे। और हुजूर का खामोश रहना भी हमारे मुहद्दिसीन ने महफूज किया है। अक़सामे हदीस में से एक हदीस है जिसे हदीस तकरीरी कहा जाता है। वो हदीस है जिसमें हुजूर खामोश रहे, कोई काम किया गया तो सरकार खामोश रहे। हज़रत मौला अली कहते हैं हुजूर ना खामोश हो गए, लेकिन चूंकि देहाती था, सादा था, उसने जब बार बार गुफ्तगू छेड़ना चाहिए तो फिर हुजूर ने फरमाया चल फिर मांग ले, क्या मांगता है, मांग ले फिर क्या मांगता है, कर सवाल। देहाती था, सादा आदमी। मौला कायनात फरमाते हैं हमें यूं लगा कि अब ना ये आखिरत अपनी सवार जाएगा, जन्नत का सवाल करेगा, लेकिन बड़ा ही सादा था। मांगने पे भी आया तो क्या मांगा, कहने लगा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैंने सफर करना है, मुझे एक ऊँटनी अता कर देते। हज़रत सुल्तान बाहू से किसी ने कहा कि बड़े लोग मुरीद होते हैं, तो फरमाने लगे रब दा तालब कोई नहीं मिले, जो मिले तालब जर दाओ। तो बहुत सारे लोग ऐसे आते हैं जो कामिल शेख के पास भी आके कहते हैं दुकान कोई नहीं चलती, ये तो किसी सेठ से मशवरा कर लेते, कारोबार चलाने का आपको ढंग बता देता। ये यहाँ आके भी आपने यही सवाल किया, यहाँ पहुंच के भी यही सवाल। तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से कहने लगा एक ऊंट दे दे आने जाने के लिए। हजरत अली कहते हैं हमें बड़ा अफसोस हुआ, यार तू आया कहाँ पे है और तू मांग क्या रहा है, तू बारगाह देख और अपना सवाल दे, तू कहाँ खड़ा है, क्या मांग रहा है। हुजूर मुस्कुराए और मुस्कुरा करके फरमाया कि ऊंट तुझे दिया, चल कुछ और भी मांग ले। हजरत अली कहते हैं हमने कहा अब जन्नत मांगेगा ये हुजूर से, तो बड़ा ही भोला था। कहने लगा जी अगर आप कुछ और भी देना चाहते हैं तो ऊंट पे डालने के लिए कजावा भी दे दे। हजरत मौला अली शेर खुदा फरमाते हैं हमें फिर बड़ा अफसोस हुआ कि यार देखो इतना चांस मिला फिर खो दिया। रसूल करीम अलैहिस्सलाम भी मुस्कुराए और सरवरे कायनात की जो मुस्कुराहट होती थी वो ना खुशियां तकसीम करती थी। आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं जिसकी तस्कीन से रोते हुए हंस पड़े, जिसकी तस्कीन से रोते। अब यहाँ सवाल पैदा होता था कि फिर उस मुस्कुराहट के लिए तो इंतजार करना पड़ता होगा कि हुजूर मुस्कुराएं तो रोते हुए हंसें। तो अगला शेर भी है और जवाब भी है। फरमाने लगे जिसकी तस्की से रोते हुए हंस पड़े उस तबस्सुम की आदत पे लाखों सलाम। ये तो आदत है हुजूर की, ये तो आदत है मुस्कुराते रहना। तो हुजूर भी ज़ेरे लब मुस्कुराए। तीसरी दफा मेरे करीम ने फिर फरमाया चल मांग ले कुछ, तुझे एक चांस और देते हैं। पर मौला कायनात फरमाते हैं बड़ा ही भोला था, तीसरा चांस मिला, गोया गोल्डन चांस मिला, लेकिन फिर भी वहीं का वहीं रह गया। कहने लगा ठीक है अगर आप कुछ और भी देना चाहते हैं तो मेरा सफर लंबा आने जाने का खर्चा भी दे दे। अल्लाह अकबर। अब हुजूर अकायद की बाबत बताने लगे कि रिसालत के बारे में, महबूब के बारे में अकीदा कैसा होना चाहिए। तो हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाने लगे तुझसे तो वो बनी इसराइल की बुढ़िया ही अच्छी थी। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सी। तो हुजूर फरमाने लगे जनाब मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ हिजरत करें, तो आप जाने लगे। तो फिर इरशाद खुदाबंदी हुआ कि जहां हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम मदफून है, आपका मज़ार पुरअनवार है, अगर आपको जाना है तो फिर उनके ताबूत को भी आप निकाल करके साथ ले जाएं। हजरत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने लोगों से पूछा तुम्हें पता है जनाब यूसुफ का मज़ार कहाँ है? किसी को नहीं पता। एक बूढ़ी अम्मा है ज़ईफुल उमर, उसको खबर है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उससे कहा अम्मा तो बताएगी कि यूसुफ का मज़ार कहाँ है? तो कहने लगी बताऊंगी पर मुफ्त नहीं बताऊंगी। ये हुजूर बयान कर रहे हैं, बताऊंगी पर फ्री में नहीं बताऊंगी, मैं ना मुफ्त थोड़ी बताऊंगी। फरमाया चल तू अपनी कीमत बता बताने की। तो कहने लगी मैं इस शर्त पे जनाब यूसुफ के मज़ार का पता बताऊंगी कि आप मुझे जन्नत में वो वाला घर देंगे जिसके पड़ोसी जनाब मूसा अलैहिस्सलाम हो। आपके पड़ोस में घर चाहिए। तुझसे तुझी को मांग के मैंने मांग ली सारी कायनात, वो वाला मकान चाहिए जिसके पड़ोसी आप हो। तो हज़रत मूसा कलीम फरमाने लगे अम्मा चल जन्नत मांग, तू नबियों के करीब मकान मांग रही है, वो तो बड़ा ऊंचा दर्जा होगा, तू बड़ी दूर पहुंच गई, इतनी बड़ी सोसाइटी में प्लाट मांग लिया, वहां पहुंच गई। तो बूढ़ी कहने लगी ठीक है फिर
اگر یہ معاملہ ہے تو پھر ختم ہو گئی بات. اگر آپ نہیں بتاتے تو جائے میں بھی نہیں پتا بتاتی. جب وہ اڑ گئی, ٹھہر گئی, اور اڑی بھی کس طرح, یہ بھی میرے اللہ کی توفیق. میری طلب بھی تو تیرے کرم کا صدقہ ہے, میری طلب بھی تو تیرے کرم کا صدقہ ہے. یہ پاؤں اٹھتے نہیں بلکہ یہ اٹھائے جاتے ہیں. تو وہ کہنے لگی میں نہیں پھر بتاتی, آپ کسی اور سے پوچھ لیں. جناب موسیٰ خاموش ہوئے تو ارشاد خدا بندی ہوا, کلیم اپنے پڑوس میں مکان دینے کا وعدہ آپ کر لیں اور مکان انہیں میں عطا کر دوں گا. تو حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس بدو کی موجودگی میں تربیت فرمائی صحابہ کی. یہ چیزیں بھی حضور نے عطا فرمائی. لیکن جب تمہیں کہا جائے مانگو تو پھر یہ کریم رسول کا دروازہ ہے. مانگیں گے مانگے جائیں گے اور منہ مانگی پائیں گے. سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت اگر کی. تو افکار کا حسن, نظریات کی پاکیزگی. ہمارے ہاں نا آج کل جو ہمیں لیکچر دیے جاتے ہیں نا, بالخصوص جو طلباء سائنس پڑھتے ہیں, تو وہ جب سوالات اٹھاتے ہیں تو اس میں کچھ ایسی چیزیں بھی آتی ہیں. یہ ابھی کورونا کے حالات جب پچھلے دنوں چل رہے تھے تو اس وقت 2-3 قسم کے لوگ ہوئے. ایک تو وہ ہوتے ہیں جو بالکل ہی ڈرتے, کہتے ہیں چھوڑو جو ہوگا دیکھا جائے گا. اور ایک وہ ہوتے ہیں جو اتنا ڈرتے ہیں کہ بیچارے اپنے سائے سے بھی ڈرنے لگ جاتے ہیں. تو یہ دونوں باتیں جو ہیں یہ درست نہیں ہیں. درست کیا ہے کہ آپ احتیاط بھی کریں گے پر بھروسہ اپنے رب کریم کی ذات پر کریں گے, بھروسہ اللہ. تو لوگوں کو ڈرایا جاتا ہے اور جو خوف پھیلایا جاتا ہے ہمارے ہاں وہ بڑا عجیب قسم کا انداز ہے. قبر کو کھڑکی کوئی نہیں ہوتی, دروازہ کوئی نہیں ہوتا, آکسیجن کیسے جائے گی. یا آپ کبھی ٹویٹر پر مختلف بڑے لوگوں کے پیغامات دیکھیں تو موت کے بارے میں جب وہ چیزیں شیئر کرتے ہیں تو عجیب سا رنگ اس کا محسوس ہوتا ہے کہ اللہ جانے یہ بیچارہ کہاں کھڑا ہو گیا ہے. اور خوف, اور لوگ اس کا ذہن بنا کے ڈرتے ہیں. ڈرنا چاہیے, ضرور ڈرنا چاہیے, لیکن ایک بات یاد رکھیں, حضرت مولا علی فرمایا کرتے تھے کہ ڈرنا تو اپنے اعمال سے چاہیے اور ان کو درست کرنا چاہیے. ڈرنا تو اس چیز سے چاہیے کہ کیا ہم نے وہ راستہ اختیار کیا ہے جو قبر کو بالکل تنگ کر دے گا, جو جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا بنا دے گا. اگر وہ راستہ ہے اور اس پر آپ چلے ہوئے ہیں, آپ سخت ہو گئے ہیں, آپ نے سوچنا چھوڑ دیا ہے, آپ نے حقوق العباد کے معاملے کو ترک کر دیا ہے, آپ اپنی طبیعت کے لحاظ سے لوگوں کو ستانا مشغلہ بنا بیٹھے, آپ حلال حرام کی تمیز چھوڑ گئے, نگاہوں کی صفائی سے لے کر رزق حلال کو پیٹ میں لے جانے تک اگر غیر محتاط ہو گئے تو پھر تو خوف کھائیں. لیکن یہاں ان نظریات کی بابت جو حضور نے ہماری تربیت فرمائی, تو حضور نے ہمیں یہ نہیں فرمایا کہ میرا مومن ہو تو تم اسے کھڈے میں چھوڑ آؤ گے, ہو زندگی تقوی اور محتاط رہ کر گزارنے والا اور تم اسے کھڈے میں چھوڑ آؤ, یہ نہیں ہے. بلکہ فرمایا جو میرے مومن کی قبر ہوتی ہے روضۃ من ریاض الجنہ, وہ تم اسے نا کھڈے میں نہیں چھوڑ کے آئے, باغ میں چھوڑ کے آئے ہو. آپ باغ کا تصور کریں پھر قبر کو سوچیں. نہیں, باغ میں چھوڑ کے, اور باغ بھی معمولی نہیں, جنت کے باغوں میں سے باغ, جنت کی کیاریوں میں سے, روضۃ من ریاض الجنہ. اب ذرا اس اینگل سے آپ اپنی قبر کو سوچیں, اس رویے کے ساتھ. اگر قبر آپ کی جنت کا باغ ہے تو باغ میں جاتے بندہ ڈرتا تو نہیں, اور باغ اتنا حسین ہے کہ جس میں پہلی آنکھ کھلے گی تو پہلی نظر اٹھے گی تو مدینے والے محبوب کا چہرہ نور نظر آئے گا. اتنا شاندار باغ, آپ اس کی رعنائی, اس کا حسن اور اس کی خوشبو کو ملاحظہ فرمائیں. تو حضور نے نا ہماری تربیت فرمائی. میں اکثر کہا کرتا ہوں احباب سے کہ انسان 10-15 سال کے بعد پردیس سے واپس لوٹے اور ماں اگر موجود ہو نا گھر میں, اتنا تگڑا استقبال کرتی ہے کہ مزہ آ جاتا ہے. اس کا بس نہیں چلتا, مکان بھی نہیں بنا دے, فلانی چیز بھی نہیں لے آؤ, میرا پتر آ رہا ہے, فلانی بھی. تو سالوں بعد بندہ گھر لوٹے تو ماں اتنا استقبال نہیں کرتی جتنا قبر میں اللہ کی رحمت بندے کا استقبال کرتی. اس لیے جب یہ سوچ بن گئی تھی نا صحابہ کی حصول جنت کی, تو پھر ان کو لگاؤ ہو گیا تھا. پھر دنیا کی زندگی, جاہ و جلال, مال و دولت اتنا زیادہ وقت نہیں رکھتا تھا ان کی نظر میں. پھر وہ سمجھ گئے تھے اس بات کو کہ کن فی الدنیا کانک غریب و عابر سبیل, سمجھ گئے تھے کہ یہ مسافر ہیں ہم یہاں. اور وہ پھر اتنا زیادہ اپنے ذہن پہ چیزوں کو سوار نہیں کرتے تھے, محسوس کرتے تھے کہ اتنی زندگی ان کی ہے, اتنی زندگی ان کی گزر گئی ہے, محسوس کرتے تھے. اور اس پر پھر وہ جو فوکس کرتے تھے وہ آخرت کے لیے کرتے تھے. ایک خاتون حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئی,
یہ بھی سیاستہ میں آپ کو روایت ملے گی، بہت ساری کتابوں میں ہے، لیکن اس کی اصل آپ کو بخاری شریف میں ملے گی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ خاتون آئی تو اس نے آ کر بڑے درد کے ساتھ حضور کی بارگاہ میں استغاثہ پیش کیا، عرض کرنے لگی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں مرگی کی مریض ہوں اور بڑی تکلیف میں ہوں۔ یہ جو مرگی کا مرض ہوتا ہے یہ اعصابی بھی ہے، جسمانی بھی ہے، ذہن کو کنٹرول کرتا ہے، اور انسان جسمانی طور پر بھی بالکل اس وقت جب دورہ ہوتا ہے مفلوج ہو جاتا ہے، ذہنی طور پر بھی خوشی غمی آنا جانا دشوار ہو جاتا ہے انسان کے لیے۔ تو وہ خاتون عرض کرتی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے مرگی ہے، کریم آپ دعا فرمائیں رب مجھے شفا عطا کر دے۔ حضور دعا فرما دیا کرتے، اللہ تعالیٰ نے میرے محبوب کے وجود کو ہی شفا بنایا تھا، لعاب دہن مولا علی کی آنکھوں پہ لگائیں تو رب کریم فوراً شفا عطا فرمائے۔ لیکن حضور تربیت جب کرتے تربیت لوگوں کے بیچ، تو پھر نظریات کو، عقائد کو، افکار کو حضور غسل دیتے، وضو کراتے۔ یہاں بھی سرکار نے صحابہ کے بیچ اس خاتون سے گفتگو فرمائی اور حضور فرمانے لگے اگر تو کہے تو میں دعا کرتا ہوں رب تجھے شفا دے دے گا۔ حضور فرمانے لگے اگر تو کہے میں دعا کرتا ہوں اللہ شفا دے گا، اور فرمایا اگر تو کرے صبر تو میرا وعدہ ہے رب بغیر حساب کتاب جنت عطا کرے گا۔ اب یہ سوچ ہے، یعنی ہمیں جب چانس ملتا ہے دنیا اور آخرت میں چیزوں کو عکس کرنے کا تو آپ نظر دوڑا لیں دائیں بائیں کہ لوگوں نے توجہات کہاں اپنی مرکوز کی ہوئی۔ حضور نے فرمایا اگر تو کہے تو رب کریم ہے وہ شفا دے گا، میں دعا کروں گا، اور اگر تو صبر کرے، مانا کیا کہ اگر تو مرگی کے ساتھ ہی گزارا کرے، اس کے ساتھ ہی وقت بتائے تو پھر رب تجھے جنت دے گا۔ یہ سمجھ لیں بات، اس پر غور کریں۔ وہ جو بیماری کو رحمت کہا گیا تو یہاں اس کا عملی مظاہرہ ہونے جا رہا ہے۔ حضور فرمانے لگے گر تو صبر کرے تو رب جنت دے گا۔ صحابہ کہتے ہیں اس بوڑھی نے ایک منٹ نہیں لگایا سوچنے کے لیے، فوراً عرض کرنے لگی، وہ عرض کرتی ہے حضور تھوڑی سی تو زندگی ہے، میں مرگی کے ساتھ ہی گزارا کر لوں گی، آپ دعا کریں رب مجھے جنت عطا کر دے، میرے لیے جنت کی دعا کر دے۔ تو صحابہ فرماتے ہیں حضور نے دعا کر دی، گویا وعدہ ہو گیا جنت کا۔ وہ عرض کرتی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مرگی ہوتی ہے تو میرے وجود سے کپڑا ہٹ جاتا ہے، ستر کا مسئلہ بنتا ہے، اس کے لیے آپ ضرور اللہ کے حضور عرض کریں۔ تو سرکار نے دعا کر دی۔ صحابہ فرماتے ہیں کہ وہ دیر تک موجود رہیں، دیر تک، حضرت عثمان غنی کے زمانہ مبارکہ تھا وہ بوڑھی موجود رہیں۔ جب بھی انہیں مرگی ہوتی تھی کپڑا اپنی جگہ پہ موجود رہتا تھا، اور جب ہم سے کوئی کسی جنتی کو دیکھنے کا سوال کرتا تھا تو ہم کہتے تھے اس بوڑھی کو دیکھ لو، اسے دنیا میں ہی حضور نے جنت کی بشارت عطا فرما۔ تو جو سمجھنے کی بات ہے وہ یہ ہے توحید، رسالت، قبر، حشر، اس کے بارے میں اپنے نظریات کو صاف ستھرا رکھیں۔ وقت تیزی سے بیت رہا ہے، وقت جو اپنی اس کی سپیڈ ہے اس کے ساتھ وہ گزر رہا ہے، قریب ہوتے جا رہے ہیں لوگ قبر کے، آخرت کے۔ کرنے کا کام یہ ہے کہ ہمارے نظریات وہ ہوں جو ہمیں رسول کریم نے عطا فرمائے۔ حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے دلیر آدمی حضور کے مقدس وجود پر موٹے بان کی چارپائی کے نشان دیکھ کے جب روئے ہیں تو حضور نے وہاں بھی تربیت فرمائی ہے۔ فرمایا عمر کیا تم پسند نہیں کرتے کہ اللہ آخرت کی ساری شانیں ہمیں ہی عطا کرے، اور دنیا میں ہم تھوڑی سی مشکل دیکھ لیں تو ان چیزوں کو ہم نے سمجھنا ہے۔ یہ چیزیں ہمیں جینے میں آسانی پیدا کریں گی، ہمارے لیے مددگار ثابت ہوں گی، ہمارے افکار کو یہ تازہ رکھیں۔ پھر بہت زیادہ الجھاؤ، بہت زیادہ پریشان ہونا، بہت زیادہ ڈپریشن کا شکار ہونا، بہت زیادہ ہمارا دنیاوی معاملات کے اندر تفکر کرنا، یہ ہمیں کمزور نہیں کرے گا بلکہ ہم توانا رہیں گے۔ اللہ کے حضور دعا ہے مالک کریم کہی ہوئی باتوں کو قبولیت کا درجہ عطا فرمائے۔ دوران گفتگو جام بھول گئے، اللہ ہمارے ساتھ درگزر والا معاملہ فرمائے۔ آخر دعوانا۔ ایک بندہ اور اٹھا، اس کا لہجہ بھی کچھ اس طرح کا تھا، کہنے لگا حضور میں جنت میں جاؤں گا کہ جہنم میں؟ کئی دفعہ چیزیں راز میں رہیں تو وہ ٹھیک رہتی ہیں، لیکن جن کو راز کھولنے کا شوق ہو ان کے اپنے بھی کھل جایا کرتے ہیں، ان کے کھل جاتے ہیں، پھر وہ تکلیف میں آتے ہیں۔ یہ یاد رکھیں، حضور میں جنت میں جاؤں گا کہ جہنم میں؟ حضرت انس بن مالک کہتے ہیں کریم بولے، مور لگنے لگی، ہم کانپنے لگے۔ حضور نے فرمایا تو جہنم میں جائے گا، دوزخی ہے تو۔ بس جب وہ سناٹا چھا گیا، اب ڈر تھا کہ کچھ اور باتیں نہ، یہ کثرت سوالات کی وجہ سے حضور ناراض ہو گئے۔
कहते हैं फटाफट हजरत उमर उठे, फटाफट, और कोई माफी नहीं मांगी, कोई बात नहीं की। जनाब उमर थे ना, आए उमर तेरे जुमलों पे मर जाऊं, उन राहों पे कुर्बान जहां से उमर चलते थे। हर हुक्मरान तेरी बात करता है, पर उमर तेरे एक एक फैसले पे मेरी औलादे कुर्बान। ऐसा भी शख्स कोई पलट के दुनिया में आएगा जैसा खत्ताब के घर उमर पैदा हुआ। हजरत फारूक आजम उठे, यूं हाथ बांधे, रो पड़े, कहने लगे ना हुजूर ना, रदीतु बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लाम दीना व बिसय्यिदना व मौलाना मुहम्मदन नबिय्यम व रसूला। हुजूर हम बड़े राजी हैं कि अल्लाह हमारा रब है, सोनिया बड़े राजी हैं कि दीन हमारा इस्लाम है। या रसूलल्लाह हम बड़े राजी हैं कि अल्लाह ने आपको हमारा नबी बना के भेजा है। हुजूर बड़े, यूं हाथ बांधे, ना साडा बोले आ चोले आ माफ करी, गलती हो गई हुजूर जवानों से, नहीं ऐसा हुजूर ना, इससे ज्यादा कोई पर्दा ना खोल जाए कि रदीतु बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लाम दीना व बिसय्यिदना व मौलाना मुहम्मदन नबिय्यम व रसूला। ओ जरूरत के लिए सवाल जरूर पूछा जाए, हुजूर पसंद करते थे, लेकिन बहस में उलझ जाना, हर वक्त दीन को तख्ता मश्क बना लेना, हर वक्त मेरा दिल तड़पता है, कभी कभी सोचता हूं ये मेरे नबी पाक का दीन है, क्या ये सिर्फ दुनिया में बहस के लिए आया है? जिसको 4 लफ्ज आए उसने मेरे हुजूर के दीन को जरिए बहस बना लिया। सुबह भी बहसें, शाम भी बहसें। करीम महबूब अलैहिस्सलातु सलाम ने जो ताइफ में रोड़े खाए थे वो इसलिए कि उम्मत बैठ के बहसें करे, इसलिए इमाम अली मकाम ने सारा घराना करबला में दे दिया कि तुम बहसें करो। अमल कब करेंगे? करो बहस, सुबह भी करो, हर बंदा करे, मौलवी भी करे, मुफ्ती भी करे, मुनाजर भी करे। और चलो उलमा तो कभी इलाए कलिमतुल हक के लिए कोई गुफ्तगू कर मिले, हर चौक चौराहे में बहस, हर जगह मुनाजरा। खुदारा बिला जरूरत तो छोड़ दे, बिला वजह तो छोड़ दे, कभी तो मान कर चलने का मिजाज बना ले, कभी तो कबूल कर ले। या रसूलल्लाह रदीतु बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लाम दीना व बिसय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन नबिय्यम व रसूला। हुजूर बड़े राजी हैं कि अल्लाह हमारा रब है, इस्लाम हमारा दीन है, आप हमारे नबी हैं। हुजूर हम बड़े ही राजी हैं, हम पर करम नवाजी हो जाए। तो हुजूर ने फरमाया उमर बैठ जा, अल्लाह तेरे ऊपर रहम फरमाए। उमर बैठ जाना, रब तेरे ऊपर रहम फरमाए। और फिर फरमाया उमर ये रब ने तुझे ही तौफीक दी है, ये तुझे तौफीक मिली है। तो इतनी ज्यादा पैसे, मैं कभी कभी कुछ सवालों के जवाब देने को जी नहीं ना चाहता। आप जो सवाल कर रहे हैं वो पता है हुजूर के एक अजीम सहाबी के बारे में कर रहे हैं, आप उन पर बहस करना चाहते हैं, आप उनको तख्ता मश्क बनाना चाहते हैं। जी नहीं करता, वो हस्ती ऊंची है ना भाई ना, दिल नहीं मानता, ख्याल नहीं पैदा होता। हम तो उन बुजुर्गों के मानने वाले हैं जो हुजूर की अजवाज का और 4 बेटियों का नाम लेते थे तो वुजू करके लेते थे। वो तो बातें करते थे तो डर डर के करते थे, कहते थे तौबा तौबा तौबा। हम कहाँ और वो लोग कहाँ। लेकिन आज हर आदमी को बहस का शौक आया है। हर शख्स है जो कहता है मुझे भी 3 बातें आती हैं, मैं भी थोड़ा सा मुफ्ती हूँ, मेरी भी सुन लो। तो अपनी ज़िंदगी में इतना दरवाज़ा बहस का ना खोलें, इतना उलझाव ना पैदा करें, और ऐसे बेजा लायानी और बेमकसद सवालात से अपने आप को बचाएं जिनमें इंसान पढ़े तो उसके लिए उलझाव बढ़ जाए।